मौलवी साहब को शिकवा यह है कि अपने आप को मुसलमान कहते हो और सारी उम्मत को काफिर कहते हो, और ये जो बात है ये साबित करती है कि तुम्हारे नज़दीक हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह का ईमान इस्लाम नहीं था, बल्कि ये बाद में जो हज़रत मिर्ज़ा साहब रसूल मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के मुतालिक कहते हैं कि जब मिर्ज़ा आया तो फिर असल इस्लाम और ईमान शुरू हुआ, उससे पहले गोया सारा कुफ्र था। ये उन्होंने अपनी तरफ से बात बनाई हुई है। और दलील क्या है कि तुम अपने आप को सच्चा मुसलमान और पक्का मुसलमान कहते हो और हमें काफिर कहते हो। अब इस दलील को जरा और फैलाकर देखते हैं। देवबंदी उलमा बरेलवियों के बारे में, ये इनके आबा अजदाद यूसुफ साहब के बरेलवी उलमा के बारे में लिखते हैं, जो शख्स अल्लाह जल्ल शानहू के सिवा इल्म गैब किसी दूसरे को साबित करे और वो कहते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्म गैब में खुदा के शरीक थे, अल्लाह ने आपको भी इल्म गैब अता किया हुआ था, और अल्लाह ताला के बराबर किसी दूसरे का इल्म जाने, वो बेशक काफिर है। उसकी अमामत और उससे मेल जोल, मोहब्बत व मोहब्बत व मवद्दत सब हराम है। ये फतवा जमात की तरफ से तो कभी जारी नहीं किया गया तुम लोगों के मुतालिक, लेकिन फतावा रशीदिया कामिल मुअव्वब अज मौलवी रशीद अहमद साहब गंगोही सफ़ा 62, नाशिर मोहम्मद सईद एंड सन ताजरान कुतुब कुरान महल बिलमुकाबिल मौलवी मुसाफिर खाना कराची, ये सब कुछ लिखा हुआ है उसके ऊपर। यहाँ से मैं फतवा पढ़ के सुना रहा हूँ। अब बताएं, कोई ये कह सकता है कि जब तक देवबंदी जाहिर नहीं हुए उस वक्त तक इनके नज़दीक मोहम्मद रसूलुल्लाह का इस्लाम कुफर था और बेदीनी थी, और अब ये आए हैं तो सच्चा इस्लाम ये लेके आए हैं? हद है दजल की। आपस में इख्तिलाफ होते हैं, कोई कहता है असल हकीकी मुसलमान मैं हूं, कोई दूसरा कहता है मैं हूं। इसको तोड़ मरोड़ कर बात कैसी बनाई है इन्होंने। मौलवी सैयद हुसैन अहमद साहब मदनी साबिक मुदर्रिस दारुल उलूम देवबंद फरमाते हैं, ये सब तकफीरें और लानतें बरेलवी और उसके इत्बा की तरफ लौट कर कब्र में उनके वास्ते अजाब और वक्त खात्मा उनके मूजिब खुरूज ईमान व इजाला तस्दीक व इकान होंगी। कमाल है ये कलाम भी आलिमुल गैब का कलाम लगता है। किसी किसी तफसील के साथ उनके अंजाम की खबर दे रहे हैं। कहते हैं सारी तकफीरें और लानतें जो बरेलवियों ने देवबंदियों पर डाली हैं, कहती हैं सब उन पर और उनके अतबा पर लौट कर कब्र में उनके वास्ते अजाब का मूजिब बनेंगी, और मरते वक्त तक मूजिब खुरूज ईमान। अगर पहले ईमान नहीं है तो निकलेगा क्या ईमान वहां से? फिर ये जब जोश में आ जाते हैं मौलवी, कुछ नहीं बोलते, कुछ नहीं सोचते कि मैं पहले क्या क्या बैठा हूं, अब क्या बात कर रहा हूं। पहले कह चुके हैं कि वो झूठे बेईमान दायरा इस्लाम से खारिज हैं, और फिर कहते हैं कि जब वो मरने लगेंगे ना उस वक्त बेईमान होंगे। उस वक्त रूह निकलती है ना लोगों की, बेचारों की मरते वक्त, कहते हैं उनका ईमान निकल जाएगा। और तस्दीक व इखान, जो भी वो तस्दीकें कर चुके हैं और यकीन का इजहार कर चुके हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर, कहते हैं वो सारा खारिज हो जाएगा। मलाइका हुजूर अलैहिस्सलाम से कहेंगे, जब फरिश्ते मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाद में ये कहेंगे, इन्नका ला तदरी मा अहदसु बादका, कि या रसूलुल्लाह आपको खबर नहीं है कि तुम्हारे आपके बाद ये लोग क्या क्या करते थे, क्या क्या नई बातें घड़ ली। अहदसु और रसूल मकबूल अलैहिस्सलाम दज्जाल बरेलवी और इन इत्बा को सोखन फरमाकर हौज मौरूद व शफात मामूद से कुत्तों से बदतर करके धत्कार देंगे। अब आप ये बताएं कि मामूली अक्ल भी हो किसी इंसान में, ये तो सोचे कि ऐसे मरदूद मखूर खबीस लोग हौज कौसर तक पहुंचेंगे कैसे?
کس رستے سے داخل ہوں گے؟ آپ ان کو لگائیں گے، دیوار پھاڑ کر جب موقع دیں گے نکلنے کا اندر؟ دماغ بالکل ان کا بہک ہی جاتا ہے. جب فتوے دینے میں آتے ہیں منہ سے جھاگ نکل رہی ہوتی ہے اور لکھتے چلے جاتے ہیں، سوچتے ہی نہیں کہ ہم پہلے کیا کہہ بیٹھے تھے اب کیا کہہ رہے ہیں. یہ جائیں گے صحیح وہاں سارے، اور حوض کوثر پر جا کر یہ مارے جائیں گے. یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ قیامت کے دن بعض لوگوں کو جہنم کی طرف لے جایا جائے گا، اور میں یہ کہوں گا اصحابی اصحابی، کہ اے اللہ میرے صحابہ ہیں. یہ کہیں ذکر نہیں فرمایا، نعوذ باللہ فرما بھی نہیں سکتے تھے کہ میرے حوض کوثر پر پہنچیں گے تو میں کہوں گا او ہو تم تو وہ ہو بدبخت جو میرے بعد بگاڑ بیٹھے ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنے آپ کو عالم الغیب نہیں قرار دیتے. فرماتے ہیں کہ میں دیکھوں گا قیامت کے دن کہ بعض لوگوں کو جن کو میں صحابی جانتا تھا ان کو ہانک کر جہنم کی طرف لے جایا جا رہا ہے، تو میں کہوں گا اصحابی اصحابی، اے اللہ میرے صحابہ میرے صحابہ. تو اس وقت اللہ تعالیٰ فرمائے گا انک لا تدری ما احدثوا بعدک، کیا محمد تجھے نہیں خبر کہ تیرے واپس تشریف لانے کے بعد، تیرے رحلت فرما جانے کے بعد ان لوگوں نے کیا نئی باتیں گھڑ لی تھیں. یہ تو کیسی معقول بات ہے. اور مولوی صاحب نے نقل مارنے کی کوشش کی ہے، اب دماغ میں یہ نقل مارنے کا بھی. بریلویوں پر یہ فتویٰ اس طرح لگا رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے حوض کوثر تک پہنچ جائیں گے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا سے نہیں پوچھیں گے کہ بریلوی چلو مردودو کتو کم بختو یہاں سے بھاگو، یہاں سے خبردار جو میرے پاس آئے، بلکہ کتوں سے بدتر میں تمہیں سمجھتا ہوں، چلے جاؤ یہاں سے نکل جاؤ. یہ لوگ جنت میں کرتے کیا پھریں گے؟ اور شفاعت محمود سے دھتکارے جائیں گے. توبہ. اور کہتے ہیں اور امت مرحومہ کے اجر و ثواب و منازل النعیم سے اس وقت محروم کیے جائیں گے. یہ الفاظ بڑے بڑے اچھے سنتے ہیں، موٹے عین والے الفاظ زیادہ پسند ہیں ان کو. کہتے ہیں ثواب و منازل النعیم سے محروم کیے جائیں گے. رجوم المذنبین علی رؤوس الشیاطین، یہ کتابوں کے نام دیکھیں نا کتنے کتنے زبردست رکھے ہوئے ہیں ان لوگوں نے. خدا کے علم غیب میں شریک ہو گئے خود. ہاں وہی تو میں کہہ چکا ہوں پہلے کہ عالم الغیب بن گئے ہیں ان باتوں کا جن کا کسی کو خبر نہیں. تفصیل سے پتہ ہے کہ مرتے وقت کیا ہوگا، بعد میں کیا ہوگا، اور ایمان نکلے گا موت کے وقت. یعنی جو شخص بیچارہ آخر وقت تک ایماندار رہا ہو، موت کے وقت ایمان خارج کیسے ہو جائے گا؟ قرآن کریم تو یہ فرماتا ہے کہ جو مردود لوگ، بدبخت لوگ گندگی کی حالت میں زندگی بسر کرتے ہیں، کافر رہتے ہیں، ان کی جان بڑی سختی سے نکالی جائے گی. تو ایک معقول مضمون ہے. اور انہوں نے ایک نیا مضمون گھڑا ہے اپنے دماغ سے کہ بریلوی مرتے دم تک تو مسلمان رہیں گے، ایمان ان کا ہوگا. عین موت کے وقت ان کو پتہ چلے گا کہ اوہ ہو فرشتے جان لینے آئے ہیں، تو ایک طرف سے جان نکالی، دوسری طرف سے ایمان بھی نکال لیا. ایمان ایک طرف پھینک دیا، جان دوسری طرف روانہ کی، اور بے ایمان جان حوض کوثر تک پہنچ جائے گی. اب بیچارے لوگ جو ایسے خطبے سنتے ہیں، درس واز سنتے ہیں، ان کو کیا پتہ کیا باتیں ہو رہی ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور نہ بھی نعرے کو کہے نا سبحان اللہ تو مولوی کہتے نعرے لگاؤ اس موقع پر. ایسے جلسے میں نے کئی دیکھے ہوئے ہیں ان کے، میں اس لیے آنکھوں دیکھا حال بتا رہا ہوں. اب مولوی رشید احمد صاحب گنگوہی کتاب ہدایت الشیعہ مطبوعہ 1957 حقانیہ گارڈن روڈ کراچی میں لکھتے ہیں سو اب صحابہ کا برا جاننے والا ملت اسلامیہ سے خارج ہوا. ہم نے جو بات بحث کر لی ہے تو اب صحابہ کو برا جاننے والا ملت اسلامیہ سے خارج ہوا. شیعہ تو اپنے رسول کے مطابق کافر ہو جائیں گے. اب بتائیں یہ ان سب باتوں پر یہ مولوی صاحب وہ فتویٰ کیوں نہیں کہتے کہ گویا ان سب لوگوں نے جنہوں نے کسی دوسرے مسلمان کو کافر قرار دیا، انہوں نے محمد رسول اللہ علیہ وسلم کے اسلام کو کفر قرار دیا. جب تم نے دوسروں کے اسلام کو کفر قرار دیا، تم نے کیا کیا تھا؟ اگر ہم نے جھک ماری ہے جیسا تم کہہ رہے ہو تو تم نے کیا بات ماری تھی وہاں؟ عجیب احمقانہ حال ہے
अहमदियत तो अब आई, तुम तो 1300 साल से लड़ते ही चले आ रहे थे, एक दूसरे को काफिर ही कहते चले आ रहे थे। फतवाबाजियों से लाइब्रेरियां स्याह हो गई हैं इनकी फतवाबाजियों से, और अचानक ये दुनिया को बता रहे हैं कि गोया अहमदी जब तक नहीं आए उस वक्त तक तकफीर के फतवे इजाद ही नहीं हुए थे। ये नई इजाद है इस दौर की। और अब बताएं आपका अपना क्या हाल है? आपने भी तो मौलाना ताहिर मक्की को मुल्हिद जिंदीक कहा और बार बार कहा, यहां तक कहा हैं उस्मानी साहब को, हम सॉरी उमर उस्मानी साहब को, उमर अहमद उस्मानी, और लिखा है उनके दिफा में ताहिर मक्की साहब ने। ताहिर मक्की साहब ने अपने एक बुजुर्ग के ऊपर जो मौलवी साहब ने बड़ा जबरदस्त हमला किया था, उसके दिफा में लिखा है, उससे मैं हवाला पढ़ के सुना रहा हूँ। वो जो मौलाना उमर अहमद साहब उस्मानी है, उन्होंने किताब लिखी थी रजम असल हद है या ताजीर, लेकिन ये उनकी किताब तो नहीं थी, गड़बड़ हुई है कुछ है, मैं बताऊं। उसका दिबाचा ताहिर मक्की ने लिखा ना, तो उसमें ये दे। अगर किताब उनकी थी तो फिर ये उनकी तहरीर नहीं है, उनके दिबाचे में अलग बात नहीं, बल्कि मौलाना ताहिर मक्की ने वहीं नीचे नोट लिखे होंगे, यही बात है। उस्मानी साहब की किताब पर दिबाचा लिखा है ताहिर मक्की ने, उस पर नोट लिखा है। ये किताब मुझे दिखाओ, मैं खुद देखूं उसको, ये नहीं मैंने देखी। ठीक है, गलत है, यहाँ मौजूद है, नहीं बुआनी चाहिए। जो हवाला मैं पढ़ के सुनाऊं, ठीक है, लाजिम है कि मैं एक दफा उस पर नजर भी डालूं, ताकि इस किस्म का फिर कोई शुबा ना रहे बाकी, ठीक है, और यकीन हो जाए कि 100% क्या लिखा है और कहाँ लिखा है। बहरहाल इस किताब का जो हवाला मुझे रब्वा से आया है, वो उसमें लिखा है कि जो बेहुदा अंदाज तखातुब का शाहकार है, तकरीबन उसके हर सफ़े पर उस्मानी साहब को मुल्हिद व ज़िंदीक कहा गया है। अब मौलवी साहब ने जो उस्मानी साहब को, जिनके मुतल्लिक असम्बली का फैसला है कि वो मुसलमान हैं और वो 72 फिरके जो अहमदियत को छोड़कर अलग हैं, उन सब के ऊपर फतवा है, तो आपने जब उनको ज़िंदीक और मुल्हिद कहा तो क्या कहा, क्या किया? ये किया कि मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन नाउज़ुबिल्लाह बेदीनी है और इल्हाद है। आपस में वही बातें करते हो, तुम्हारे लिए ये सब बातें जायज हैं, उसके वो नतीजे क्यों नहीं निकालते? इसलिए कि पागलों वाली बात है, वो नतीजे निकल ही नहीं सकते। जब मुसलमान एक दूसरे को काफिर कहते हैं और काफिर कहते चले आ रहे हैं, तो नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक हमारे साथ जो मर्जी दुश्मनी हो, मगर ये यकीन के साथ उनके दिफा में कहना पड़ता है कि एक भी उनमें से ऐसा बदबख्त नहीं होता कि जिसके दीन को कुफर कह रहा है वो उसकी बजाय मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को कुफर कह रहा हो। जब भी काफिर कहता है, मुराद ये होती है कि तुम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन से हट गए, मैं उसी दीन पर हूं। इस बात का ये नतीजा निकाला ये मौलवी यूसुफ लुधियानवी के शाहकार है। इन इख्तिलाफात को ये रंग देकर ये चालाकी करना कि तुमने चूंकि हम मुसलमान हैं, तुमने हमें काफिर कहा, गोया तुमने मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को कुफर कह दिया। तो जब तुमने ऐसे दूसरे लोगों को काफिर कहा, तुमने क्या किया था उस वक्त? मगर ये इनके नजदीक हमारे ताहिर मक्की साहब की मालूमात जो तहकीक है, उसके मुताबिक कहते हैं असाबी मरीज है, ये दिमाग पे असर हो गया, ऐसी बहकी बातें कोई आदमी होश व हवास में कर ही नहीं सकता। और फिर कहते हैं इनकी तशन्नुदी हालत तारी होती है, इनके ऊपर स्पेज़म आते हैं, जिससे मिर्गी वाले पे स्पेज़म आते हैं, और उसकी जुबान पर मुल्हिद व ज़िंदीक की गर्दान जारी हो जाती है, अटक गया वहीं सब कुछ, मुल्हिद व ज़िंदीक, मुल्हिद व ज़िंदीक, मुल्हिद व ज़िंदीक। कहते हैं ये हैं यूसुफ लुधियानवी साहब। अब आपस में पहले झगड़ा तय कर लो, कौन किसके दीन को मोहम्मद रसूलुल्लाह का दीन कहकर उसके ऊपर कुफर के फतवे लगा रहा है। कहते फनकारा धोखाधड़ी में तो ये शख्स ताक है। यही मैं रो रहा हूँ उस वक्त से, और इस धोखाधड़ी को फनकाराना कहना भी फैजेब नहीं देता। बेहुदा तरीक है धोखाधड़ी का, इसमें कौन सा फन है?
اللہ رحم کرے. اب ان کے دین کو جن کے متعلق کہتے ہیں تم نے ہمیں کافر کہہ کر محمد رسول اللہ کے دین پر حملہ کیا ہے، ان کے باقی مسلمان جو ان سے زیادہ کثرت میں ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ ان کو کیوں نہیں یہ جواب دیتے؟ ان کو کیوں نہیں کہتے کہ تم نے محمد رسول اللہ علیہ وسلم کے دین کو کفر اور الحاد قرار دے دیا ہے، ہمیں غیر مسلم اور کافر کہہ کر؟ وہابیہ دیوبندیہ اپنی عبارتوں میں تمام اولیاء، انبیاء، حتیٰ کہ حضرت سید الاولین والآخرین صلی اللہ علیہ وسلم کی اور خاص ذات باری تعالی شانہ کی اہانت و ہتک کرنے کی وجہ سے قطعاً مرتد اور کافر ہیں، اور ان کا ارتداد کفر میں سخت اشد درجے تک پہنچا ہے، ایسا کہ جو ان مرتدوں اور کافروں کے ارتداد اور کفر میں ذرا بھی شک کرے وہ بھی انہی جیسا مرتد اور کافر ہے. اب بتائیں محمد رسول اللہ علیہ وسلم کا دین پھر باقی کہاں رہا؟ اگر مراد یہی ہے کہ جب تم ایک دوسرے پر کفر کے فتوے لگاتے ہو تو رسول اللہ علیہ وسلم کے دین پر حملہ کر رہے ہو، تو دین ہے کہاں باقی؟ پھر کہتے ہیں ان کے پیچھے نماز پڑھنے کا ذکر کیا، ان کے پیچھے اپنے پیچھے بھی نماز نہ پڑھنے دو، نہ اپنی مسجدوں میں گھسنے دیں، نہ ان کا ذبیحہ کھائیں، نہ ان کی شادی غمی میں شریک ہوں. میں نے کہا یہ صدیقی صاحب نے بھی ایک یہاں وہ بنائی ہوئی ہے وہ مسلم پارلیمنٹ، ان کی طرف سے پچھلے دنوں میں یہ شور پڑا تھا کہ ذبیحے صحیح نہیں ہوتے اور ہم فیصلے کریں گے اور لوگ ہماری طرف رجوع کریں گے، وہ سرٹیفکیٹ جاری کریں گے. ان کو یہ بھی بھیج دیں سرٹیفکیٹ ایک کہ جتنے دیوبندی یہاں ذبح کرنے والے ہیں ان کے متعلق یہ فتویٰ ہے کہ ان کا ذبیحہ حرام ہے، اور جو شک کرے اس کا وہ بھی یہی حال، اس کا بھی. تو اگر آپ نے مسلم پارلیمنٹ کو زندہ رکھنا ہے اور اس کے صدر بنے رہنا ہے تو اعلان کریں کہ ان کا ذبیحہ حرام ہے. کہ شادی غمی میں بھی شریک نہ ہو، نہ اپنے ہاں آنے دیں، بیمار ہوں تو عیادت کو نہ جائیں، مریں تو گاڑنے توپنے میں شرکت نہ کریں، مسلمانوں کے قبرستان میں جگہ نہ دیں، غرض ان سے بالکل احتیاط و اجتناب رکھیں. پس وہابیہ دیوبندیہ سخت اشد مرتد و کافر ہیں، ایسے کہ جو ان کو کافر نہ کہے خود کافر ہو جائے گا، اور اگلی باتیں بھی آنے والی ہیں. کہتے ہیں اس کی عورت اس کے عقد سے باہر آ جائے گی. اب بتائیے کتنے مسلمانوں کے نکاح حرام ہو گئے؟ اور جو اولاد ہوگی کیا ہوگی؟ عورت عقد سے باہر آ گئی تو یہ کچھ لگی لپٹے نہیں رکھتے، کھل کے بات فرمانے والے مولوی صاحب ہیں. کہتے ہیں جو اولاد ہوگی وہ حرامی ہوگی، ازرو شریعت ترکہ نہ پائے گی. اس اشتہار میں جو دستخط ہیں ان میں سید جماعت علی شاہ صاحب، حامد رضا خان صاحب قادری، نوری، رضوی اور مولوی کرم الدین بھی، محمد جمیل احمد بدایونی، عمر النعیمی مفتی شرع اور ابو محمد دیدار علی مفتی اکبر آباد، ان سب کے دستخط اس فتوے پر شامل ہیں. اور اس تفصیلی فتوے میں مولوی صاحب اور ان کے ہم مذہبوں کو زندیق بھی قرار دیا گیا ہے. تو ان کا میں حال کھول دیتا ہوں، ان کو یاد کراتا ہوں. اس اصول کو اگر یہ سچے ہیں کہ اگر تم کسی اور کو سے مذہبی اختلاف کی وجہ سے اس حد تک اختلاف کرو کہ تم سمجھو کہ اس کا دین سچا اسلام نہیں رہا، تو اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ محمد رسول اللہ علیہ وسلم کے دین کو نعوذ باللہ انسان کفر قرار دے رہا ہے. اگر یہ تم سچے ہو تو یا آپ فتوے جاری کر دو سب پر. باقی پھر انشاءاللہ کہتے ہیں وقت ختم ہو گیا. آج ذرا تھوڑا وقت ہوتے ہیں نا ہمارے دن، یہاں سے جو بقیہ وہ کل انشاءاللہ آئندہ جب بھی ہوگا. اچھا جی، اللہ عقل دے مولوی صاحبان کو. ان کی عبارتیں اور چلاکیاں آپ نے دیکھ لی. مشکل یہ ہے کہ عوام الناس بیچارے بالکل اس بات کی اہلیت ہی نہیں رکھتے کہ ان چلاکیوں کو سمجھ سکیں، اور ایسے خوفناک یہ فتوے جب جاری کرتے ہیں
پھر وہ حملے کرتے ہیں احمدیوں گھروں کے اوپر، معصوم احمدیوں کے قتل کا اقدام کرتے ہیں، ہر قسم کے ظلم و ستم توڑتے ہیں. لیکن پھر بھی اہل پاکستان کی شرافت کی داد دینی چاہیے کہ ان سب لغویات کو سننے کے باوجود جس قسم کا ان کو اشتعال دکھانا چاہیے وہ نہیں دکھاتے. اس کا مطلب ان کے دل گواہ ہیں کہ یہ مولوی جھوٹے ہیں، اور یہ گواہی دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہے. آپ دیکھیں گے ایک دن آئے گا کہ ان مولویوں کی درگت بنے گی، ان کی شامت آنی ہی آنی ہے، انہی لوگوں کے ہاتھوں میں آنی ہے جن کو ہمارے پیچھے ڈالتے رہے ہیں. مگر وقت کا آئے گا، انتظار کریں. اللہ تعالیٰ کی بھی ایک تدبیر ہے جو چل رہی ہے. اچھا جی، اب اجازت چاہتا ہوں.